قتل حسین اصل میں مرگے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ نواس رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش۔ شہر بھر میں شہدائے کربلا کی عظیم اور لازوال قربانی کی یاد میں نوی محرم الحرام کی مجالس عزہ اور جلوس۔ عزاداروں کی غم حسین اور شہدائے کربلا کی یاد میں ماتم داری نوحہ خانی۔ سبحان ربی اللہ، پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین۔ پانڈو سٹریٹ اسلام پورا سے برآمد ہونے والا شبیہ ذوالجناح کا مرکزی جلوس روایتی راستوں پر رواں دماں، ہزاروں عزاداروں کی غم حسین میں نوحہ خوانی اور ماتم داری۔ نوری بلڈنگ میں علامہ حسن عباس نقوی کی امامت میں نماز ظہرین ادا کی گئی۔ جلوس عالمگیر روڈ، سراج بلڈنگ اور پرانی انارکلی سے ہوتا ہوا خیمہ سادات پہنچے گا۔ جلوس میں شامل ہونے کے لیے عزاداروں کی انٹری پوائنٹس پر لمبی قطاریں۔ مسلک میں وفاداری ہے، منصب میں علمداری ہے۔ عباس کہتے ہیں مجھے عباس کہتے ہیں۔ امام بارگاہ، عطیہ اہل بیت، نکلسن روڈ سے برآمد ہونے والا شبیہ ذوالجناح اور تعزیہ کا جلوس اختتام پذیر۔ سینکڑوں عزاداروں کی غم حسین میں ماتم داری نوحہ خوانی۔ امام بارگاہ، عطیہ اہل بیت میں مجلس عزا کا اہتمام۔ علامہ ذوالفقار حسین نقوی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ شادمان امام بارگاہ قصر بطول میں مجلس عزا بعد شبیہ ذوالجناح کا جلوس برآمد ہوا۔ سینکڑوں عزادار غم حسین میں گریا زاری اور سینہ کوبی کرتے رہے۔ آوازیں ٹاپوں کی اُبھری، کون جلے خیموں کی جانب، تیز قدم سے چلتا آیا۔ شہدائے کربلا کی پیاس کی یاد میں جگہ جگہ دودھ، پانی اور شربت کی سبیلیں۔ عزاداروں میں نیاز اور لنگر تقسیم۔ حلیم اور بریانی کی دیگیں تیار۔ مزنگ میں دو بھائیوں کے لنگر تقسیم کرنے کی روایت برقرار۔ لنگر کے لیے 200 دیگیں پکائی گئیں۔ گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا۔ حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے مزار کو غسل دینے کی روح پرور تقریب۔ مزار مبارک کو عرق گلاب سے غسل دیا گیا، پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی اور محکمہ اوقاف کے حکام کی شرکت۔ قرآن خانی اور درود و سلام کی صداؤں سے فضا معطر۔ بڑی تعداد میں عقیدت مندوں کی مزار پر حاضری۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کا کنٹرول روم کا دورہ، مانیٹرنگ کے عمل کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر انوار الحق کی بریفنگ۔ عبدالعلیم خان کی سیکیورٹی اور دیگر سہولیات یقینی بنانے کی ہدایت۔ چیف سیکرٹری پنجاب اکبر دورانی کا سیکرٹریٹ میں محکمہ داخلہ کے کنٹرول روم کا دورہ۔ عاشور پر سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت۔ اڈیالہ جیل سے رہائی کے بعد نواز شریف اور مریم نواز جاتی عمرہ میں موجود۔ بیگم کلثوم نواز کی قبر پر حاضری فاتحہ خانی کی۔ نواز شریف ہفتے کو لیگی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ اور نواز شریف کی معطلی، عدالتوں کا فیصلہ ہے۔ سپریم کورٹ یا نیب میں جانے کا فیصلہ وزیراعظم کریں گے۔ ابھی کیس ختم نہیں ہوا، 5-5 لاکھ کے مچلکے جمع کرا کر رہا ہوئے ہیں۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی گفتگو۔